اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث میں ارشاد فرمایا، لا تدخل الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم افشوا السلام بینکم، کہ تم جنت میں نہیں جا سکتے ہو جب تک کہ ایمان نہ لے آؤ، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، تمہارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ تم ایک دوسرے سے محبت نہ کرنے لگو، اولا ادلکم علی شیء، کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتا دوں، اذا فعلتموه تحاببتم، کہ جب تم اسے کر لو گے تو آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنے لگو گے۔ آپ نے صرف ایک نسخہ بتایا بس محبتوں کو فروغ دینے کے لیے اس حدیث میں، افشوا السلام بینکم، آپس میں سلام کو پھیلاؤ، فروغ دو اسے۔